السلام علیکم حکیم غلام مسعود صابری المخدوم دواخانہ، فون نمبر 0300-965-5265۔ جی یہ گولیاں بنائی ہیں بچوں کے جو مٹی کھاتے ہیں ان کے لیے، اور پیٹ میں ہرنیاں ہوں ان کے لیے، درد ہو، کھچاؤ ہو ان کے لیے، اور ری کی درد ہو ان کے لیے۔ بڑی لاجواب زبردست ہے، ہم بناتے تھے یہ دردوں کے لیے، ری کے لیے، اور اس کے لیے ہرنیوں کے لیے۔ مگر یہ ماشاءاللہ عبد الکریم آزاد صاحب نے جب بتایا کہ یہ بچے جو مٹی کھاتے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ بڑی زبردست ہے، میں کافی سالوں سے بنا رہا ہوں مگر یہ نئی بات پتہ لگی۔ عبد الکریم آزاد صاحب نے بتایا کہ ہمارا یہ مجرب ہے کہ جو بچے مٹی کھاتے ہیں، جن کی گروتھ نہیں ہو رہی ہوتی، سڑتے جاتے ہیں، خشک ہوتے جاتے ہیں ان کی، اور سوکھتے جاتے ہیں، اس کے لیے یہ بہت زیادہ مجرب ہے۔ وہ ہے بھی ایسی طرح، کیونکہ یہ پریشر دے کے جو آنتوں میں فضلات وغیرہ ہوتے ہیں یا مثلا کوئی بھی چیز فاضل مادے ہوتے ہیں، ان کو یہ دفع کرتی ہے۔ چاہے کھچاؤ کتنا مرضی کسی مریض کا پیٹ پھولا ہوا ہو، کھچاؤ ہوا ہو، یہ ایک ہی گولی سے 15 منٹ بعد وہ اس کو سکون ہو جاتا ہے۔ بہت سے حکماء حضرات یہ میری گولیاں بناتے ہیں، انہوں نے ویڈیو بھی شیئر کی ہوئی ہے۔ تو یہ ہے کہ آج جو ہمارا علم میں اضافہ ہوا کہ مثلا یہ پیٹ کے جو کیڑوں کے لیے بھی مجرب ہے، اور ماشاءاللہ یہ انشاءاللہ دیں گے، اور آپ کو یہ اس کا بھی بتائیں گے۔ یہ ہے کیا ہے، اس میں ہینگ ہے، ٹھیک ہے، ہینگ کو بریاں کر لینا ہے۔ بریاں کرنے کے بعد ایک تولہ اگر ہینگ ہے، 2 تولے ہم نے ڈالتے ہیں اس میں گڑ، ٹھیک ہے، 1 تولہ ہینگ، 2 تولہ گڑ، پرانا گڑ ڈالنا ہے، اور 6 ماشے زعفران ڈالتے ہیں۔ اس کو اچھی طرح زعفران ڈالنے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ یہ اندر تک لے جاتا ہے، اس کو جاری کر دیتا ہے، اور اس کو فضلات کو تحلیل کرنے میں مدد دیتا ہے۔ ڈال کے اچھی طرح اس کو پیس کے اس کی گولیاں بنا لیں، اور ہلکا سا گڑ ہوتا ہے نا تو بہت کم عرق لگانا ہے، 2-3 قطرے، تو یہ گولیاں بننے کے قابل ہو جائیں گے۔ یہ سائز ہے، مریض کو 2 ٹائم دیں، اگر زیادہ سویر مسئلہ ہے 2 ٹائم دیں، ورنہ 1 ٹائم ہی کافی ہے۔ دعا میں یاد رکھنا، حکیم غلام مسعود صابری المخدوم دواخانہ۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، شفا المخدوم۔ آپ کو پتہ ہے کہ 1 سبسکرائب پر ہمارے جو نا ادارہ فری ڈسپنسری، اس کو 100 روپے جاتا ہے۔ تو مہربانی کر کے جتنے بھی لوگ دیکھتے ہیں سبسکرائب کر دیا کریں۔ آپ کا تو کچھ نہیں جانا، مگر یہ ہے کہ کسی غریب کی، کسی مزدور بندے کی ہیلپ ہو جانی ہے۔ السلام علیکم۔